بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد السلام علیکم یا السلام عدد میں آپ تمام مومنین کے ساتھ جعفری فیضان اور آپ تمام مومنین کو شب 23 رمضان شب جمعہ شب لیلۃ القدر کے مناظر دکھا رہا ہوں حرم امام حسین میں کھڑا ہوں اور آپ تمام مومنین کے لئے بہت ساری دعائیں آپ تمام مومنین کے میرا مولا اعمال اپنے بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور آپ تمام مومنین کی جو بھی عبادات آپ نے کی ہیں رمضان مبارک میں اور ایام عزا مولا علیہ السلام جو آپ نے ایام میں پرسہ دیا میرا مولا حسین اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے میرا مولا آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے کوئی غم نہ ہو سوائے غم حسین کے لاکھوں کی تعداد میں مومنین آج اس زمین کربلا پر موجود ہیں مخصوصی ہے لیلۃ القدر کی زیارت امام حسین جس کی وجہ سے حرم امام حسین اور پوری کربلا میں اس ٹائم بے تحاشا رش اور تمام مومنین جو ہیں اس ٹائم اعمال میں مصروف ہیں جو اس سال نہیں آ سکے میرا مولا ان سب کو اگلا سال نصیب کرے یہ تمام مناظر ہیں حسین مبارک کے جہاں پر ہزاروں کی تعداد میں مومنین جو ہیں اعمال میں مصروف ہیں اور جو اس سال نہیں آ سکے میری دعا ہے میرا مولا ان سب کو اگلا سال نصیب فرمائے تاکہ وہ تمام مومنین بھی حرم مولا امام حسین میں بیٹھ کے اپنے اعمال جو ہیں اسی طرح سے جیسے یہ تمام مومنین کر رہے ہیں ایسے ہی ان سب کو بھی کرنا نصیب ہو الہی آمین یہ سارے مناظر حرم امام حسین شب جمعہ شب لیلۃ القدر اور شب 23 رمضان المبارک 2023 کے میری دعا ہے آپ تمام مومنین جہاں کہیں بھی اس ٹائم اپنی عبادات میں مصروف ہیں میرا مولا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور کوئی غم نہ ہو سوائے غم حسین کے بالکل سامنے زری مبارک ہے بالکل سامنے زری مبارک ہے مولا امام حسین کی اپنا اپنے والدین بہن بھائی بچوں کا باقاعدہ نام لے کر سلام پیش کیجیے گا میری دعا ہے میرا مولا حسین اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے الہی آمین محمد وآل محمد موجود ہوں شب 23 رمضان لیلۃ شب لیلۃ القدر کی شب حرم مولا امام حسین میں اور تمام مومنین کے لیے دعا گو ہوں میرا مولا سب کے اعمال سب کے دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے جو اس سال رمضان میں کربلا نہیں آ سکے میرا مولا آنے والا سال ان سب کو نصیب فرمائے آپ تمام مومنین کی جو بھی عبادات ہیں رمضان میں قرآن ہو روزہ ہو دعائیں ہوں میرا مولا حسین اپنے بچوں کا صدقہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے کوئی غم نہ ملے آپ سب کو سوائے غم حسین کے جہاں بھی غم نہ ملے میرا مولا اس سال آپ سب کو محرم اربعین کی زیارت نصیب فرمائے اللہم صل علی محمد و آل محمد